رمضان المبارک کے 17ویں دن کی دعا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اهدني فيه لصالح الاعمال واقض لي فيه الحوائج والامال. يا من لا يحتاج الى التفسير والسؤال، يا عالم بما في صدور العالمين، صل على محمد واله الطاهرين. ترجمه: اے محبوب، آج کے دن مجھے نیک اعمال بجا لانے کی ہدایت دے اور اس میں میری حاجتیں اور خواہشیں پوری فرما. ہے وہ جو سوال کرنے اور ان کی تشریح کا محتاج نہیں، ہے ان باتوں کے جاننے والے جو اہل علم کے سینوں میں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاکیزہ آل پر رحمت نازل فرما. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.